नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट खुशहाल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल लाइव विद खुशहाल खान। नाज़रीन, मीडिया तो बात कर रहा है पार्टीज़ की, कौन सी पार्टी ज़्यादा करीब है एस्टेब्लिशमेंट की, कौन सी किस जनरल के साथ क्या बात हुई है, कौन जनरल क्या रोल प्ले कर रहा है, भाजपा ने क्या किया और कौन सी पार्टी जीत रही है, कौन सी पार्टी पंजाब पे कब्जा कर रही है, कौन सी पार्टी कामयाब हो रही है, कौन सी पार्टी ज़्यादा ख़रीद रही है MPs ताकि पंजाब की हुकूमत को हासिल किया जा सके। यानी ये हुकूमतों के चक्र में पड़े हुए हैं और मुल्क की सूरत हाल ये है कि जितने इंपोर्ट किए हुए कंटेनर हैं वो बंदरगाह पे पड़े हैं और सूरत हाल पेंशनर्स ये है कि पेंशनर्स को 2 या 3 माह से उनको पेंशन मिल ही नहीं रही है। बेवाएँ वो पेंशन के इंतज़ार में है, पैसा नहीं है और पेंशन मिल रही है। पेंशन बंद कर दी गई है, पैसा हो तो पेंशन देंगे, जब पैसा ही नहीं है और हालत ये है कि 6 अरब डॉलर जो इनके पास बाकी रह गए हैं वो भी इनको वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। वो 3 चाइना के हैं गालिबन और 3 सऊदी अरब के हैं। पैसा ख़त्म मुकम्मल हो चुका है और मैं तकरीबन हर व्लॉग में यही कहता रहा हूँ कि मुल्क डिक्लाइनिंग सूरत हाल में है। मुल्क का नुकसान डेली की बुनियाद पे हो रहा है और एक अंदाजे के मुताबिक जो एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि 12 अरब डॉलर का नुकसान इस वक्त तक हो चुका है। अब ये बताएं कि इसकी क्या वजह है, इसकी रूट कॉज क्या है। हमने ये देखना है कि इसकी रूट कॉज का क्या है। अब हालत ये है कि बिजली की लोड शेडिंग इस सर्दी में भी हो रही है और दहशतगर्दी का ये हाल है कि 6 धमाके आज ही हुए हैं बलूचिस्तान में। आपने देखा बन्नू में छावनी के अंदर उन्होंने गिरफ्तार कर लिया दहशतगर्दों ने। तो ये क्यों हुआ, इससे पहले क्यों नहीं था? ये अचानक क्यों ऐसी सूरत हाल पैदा होगी कि दहशतगर्दी भी बढ़ गई, मुल्क में ज़र मुबादला भी ख़त्म हो गया, मुल्क में रेमिटेंस भेजना बंद कर दिया फॉरेनर ने, जो हमारे गैर मुल्की भाई हैं, हमारे जो गैर मुल्की जो बैरून मुल्क हमें रेमिटेंसेस भेजते हैं वो उन्होंने क्यों कम कर दिए या बंद कर दिए। उसके बाद आप ये देखें कि लोगों ने बैंकों से पैसा निकलवा लिया। यहाँ जो पाकिस्तानी बैंकों में जो पैसा है वो भी एक अंदाजे के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि कोई 27-28 हज़ार अरब लोगों ने पैसा निकाल के घरों में रख लिया या दुबई ले गए या बाहर ले गए। तो ये सूरत हाल इस पर क्यों नहीं जाते? इसकी रूट काज क्या है? इसकी रूट काज फॉरेन पॉलिसी, इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी हमारी, हम उसको लूज कर चुके हैं। हम अमेरिका के ज़ेर साया आ चुके हैं। हमने अमेरिका को पैसेज देना है अफ़गानिस्तान के लिए कि वो अफ़गानिस्तान में अपने ऑफेंसिव अटैक जारी रखे। ये है असल वजह, सबसे बड़ी जो एक्सटर्नल जो रीज़न वो ये है। और इंटरनल रीज़न ये है पाकिस्तानियों कि जो मसाइल आपके हैं, आवाम के हैं, मेरे हैं या आपके, जो हमारे मसाइल हैं, वो तबका है, जो हुक्मरान तबका है, जिनके पास इख्तियारात हैं आवाम की तकदीर के फैसला करने के। यानी वो कौन हैं? वो जजेस हैं, वो पॉलिटिशियंस हैं, हुकूमत वाले, और वो हैं जनरल। अब ये तबका सारा हैव्स है और जो आवाम है वो हैव नॉट्स में है। यानी ये मराहत याफ्ता है और आवाम जो है वो बेचारे पिस रहे हैं, उनके पास कुछ नहीं रह गया। आप अंदाज़ा लगा लें कि इनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ना। जो हैव्स में आते हैं, जैसे जजेस हैं, जर्नल हैं, या जुडिशरी है, या ये पॉलिटिशियन हैं, इनको आज भी अगर ये तो महंगाई है इतनी, अगर इससे दुगनी भी हो जाए, जो इस वक्त मौजूद है दुगनी है ऑलरेडी पहले से, और इससे भी दुगनी हो जाए तो इनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ना। इनके असासे बेशुमार हैं, ये इसको अपने आप को ये सर्वाइव कर लेंगे, ये इनका इश्यू नहीं है, इनके बिजनेसेस बाहर हैं। लेकिन जो आवाम की हालत है उसको कौन एड्रेस करेगा, उसका जिम्मेदार कौन हो सकता है? अब ये अंदाज़ा लगा लें कि
انہوں نے چند دن یعنی چند دن نہیں کل بلکہ کچھ سینٹ تھا لنڈے پہ ٹیکس انہوں نے $1 کر دیا 1 کلو پہ. 1 کلو کی کوئی بھی پروڈکٹ ہوگی 1 کلو کی وہ تولیں گے تو اس پہ کچھ سینٹ تھا، وہ بھی اسی حکومت نے لگائی تھی، اور آج وہ $1 لگا دی. یعنی غریبوں کو جب دیکھا انہوں نے کہ وہ لنڈے کی ڈیری پر موجود ہیں اور سردی کل سے شدید ہوئی ہے تو انہوں نے فوراً ٹیکس امپوز کر دیا. غریبوں کو یہ ریلیف دینے کے لیے آئے تھے، یہ ریلیف دے رہے ہیں غریبوں کو. ایک غریب آدمی کو تو چھوڑ دیتے، لنڈے کے لیے تو چھوڑ دیتے کہ وہ لنڈے کے گرم کپڑے اپنے بچوں کو اور اپنے لیے وہ خرید سکتا، انہوں نے وہ بھی نہیں چھوڑا. تو ناظرین، اس کی روٹ کاز یہ ہے کہ ہمارے آپ کے اور حکمراں طبقہ جو امارات یافتہ طبقہ ہے، یہ امارات یافتہ ہے، ان کے سیلری میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوگی. ان کے پلاٹس ان کو مسلسل الاٹ ہوتے رہیں گے، ان کی گاڑیوں کے پیٹرول ان کو ملتے رہیں گے فری آف کاسٹ، ان کے ٹیلی فون بل فری ہوتے رہیں گے، ان کے بجلی کے بل فری ہیں. اور بھائی یہ کیوں نہیں سمجھتے آپ لوگ؟ یہ حکمراں طبقہ جن کی تقدیر کا فیصلہ اب آپ کی تقدیر کا جن لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ تو امارات یافتہ ہے، ان کو تو کچھ فرق نہیں پڑنا، اس نے دیکھا ہی نہیں ہے، وہ ان تجربات سے گزرا ہی نہیں ہے، ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت ایک عام آدمی کی حالت کیا ہے. وہ ملک کا جب خبریں دیکھتا ہے، سنتا ہے دجالی میڈیا کو، جو دجالی میڈیا صرف یہ دکھا رہا ہے کہ یہ جیت رہا ہے، یہ ہار رہا ہے، یہ کامیاب مذاکرات کر رہا ہے، یہ بڑا ایسا کر رہا ہے، یہ ایسا ہے، فلاں صاحب ہے، یہ ان کو صاحب کہہ رہا ہے سب کو، جبکہ یہ ملک تباہی و بربادی کے ذمہ دار یہی لوگ ہیں، پولیٹیشین، ججز اور جرنیل. اب بھائی میں نے اور آپ نے تو نہیں تباہ کیا، ہم تو اقتدار میں نہیں رہے، ہمارے پاس تو اختیارات نہیں تھے، تو پھر کس کے پاس تھے؟ انہی کے پاس تھے. تو انہوں نے کیا کیا آج تک؟ دنیا کے سارے ملک ترقی کرتے جا رہے ہیں اور ہم پیچھے کے پیچھے جا رہے ہیں، اور آج تک ان کو احساس ہی نہیں ہے کہ اب کسی وقت بھی آ کر کے یہ اس کو سٹاپ لگائیں، اس کو یہاں فل سٹاپ کریں اور یہ سوچیں کہ بھئی کیا حل ہے اس کا، وہ حل نکالیں. وہ حل ایک الیکشن ہے، اس کو جانا نہیں چاہ رہے ہیں. کیوں؟ کہ انڈیپینڈنٹ پالیسی ان کو نہیں چاہیے، انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ان کو نہیں چاہیے. لیاقت علی خان نے جب 2 دن پہلے اس نے کہا تھا کہ ہم انڈیپینڈنٹ پالیسی بنائیں گے روس کا دورہ کرنے کے بعد، تو اگلے ہی دن نہیں اس کو اکبر خان سے گولی مروا دی اور اکبر خان کو کسی اور نے مار دی، آج تک نہیں ہوا. ذوالفقار علی بھٹو نے فارن پالیسی انڈیپینڈنٹ پالیسی کی بات کی. روس سے اس نے اسٹیل مل لگوائی جس کو ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا تھا. آج اسٹیل مل کا حالت دیکھیں، کیا اس کی حالت کیا ہے. اس کو انہوں نے جوڈیشل مرڈر کروا دیا. آج عمران خان کر رہے ہیں. عمران خان کے ساتھ بھی جو جتنے بھی ہیں وہ ساتھ اس لیے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کچھ ہمیں منسٹری مل جائے گی، تو اس لیے وہ ساتھ والے بھی سارے ایسے ہی ہیں. لیکن وہ یہ آج کہہ رہا ہے کہ انڈیپینڈنٹ پالیسی رکھیں. اس کو امریکہ کو وہ کھٹکتا ہے. امریکہ بیک ڈور اس کے ساتھ کر رہا ہے ساریاں، امریکہ سروے کر رہا ہے، امریکہ کو پریشانی لگی ہے، لیکن امریکہ کو فیسیلیٹیٹ کرنے والے وہ ہمارے پاس موجود ہیں. وہ چند جنرل آگے، سیاستدان تو سارے کے سارے بکاؤ مال ہے. یہ تو ضمیر فروش ہے، یہ تو کم ظرف ہے، ان کو تو عوام کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے. ہم جنرلوں پہ ریسپیکٹ کرتے تھے، لیکن آج ہماری وہ بھی امید ٹوٹ چکی ہے، عوام کی امید ٹوٹ چکی ہے. آپ سوشل میڈیا دیکھیں، آپ جگہ جگہ اٹھا کر کے اخبارات دیکھیں، سوشل میڈیا اسپیشلی جو نوجوان ہیں ان کو آپ دیکھیں، ان کے خیالات دیکھیں، تو وہ سمجھ چکے ہیں کہ آج ہماری وہ فوج نہیں جس پر ہم بڑے فخر سے کہا کرتے تھے کہ ہماری وہ فوج ہے. ساری فوج کو بدنام کر رہے ہیں، حالانکہ ساری فوج نہیں ہے. ایک عام فوجی بیچارہ، وہ اور آپ کا اور میرا وہ ایک ہی ہماری اور ان کی حالت ایک ہی ہے. یہ چند جنرل ہیں بیٹھ کے، چند ہزار ہیں. وہ بھائی چند ہزار لوگ 22 کروڑ لوگوں کو انہوں نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. تو یہ سمجھنے کی بات ہے، یہ روٹ کاز ہے میرے بھائی. یہ لوگ جو مرات یافتہ ہے ان کو نہیں پتہ آپ کا کہ آپ کس حال میں ہے، نہ ان کو اندازہ کر سکتے اور نہ ان کو اس سے غرض ہے کوئی. اور دوسری ہے ایکسٹرنل پالیسی، خارجہ پالیسی انڈیپینڈنٹ. یہ 2 روٹ کاز ہیں آج کی اس صورتحال کی جدھر ہم آج کھڑے ہیں. یہ 2 روٹ کاز ہیں. ایسے یہ روٹ کاز جب تک ایلیمنیٹ نہیں ہوں گے ہمارا ملک ترقی نہیں کرے گا. تو لہٰذا اس پہ سوچیں، غور کریں.
انشاءاللہ اگلے ولاگ پہ مزید بات ہوگی. اللہ حافظ.